أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج اگست 1971 کی 8 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الانعام کی 35ویں آیت سے ہوتا ہے، 6/35. شاید آپ میں سے اکثر احباب کو معلوم ہو کہ میں نے انگریزی زبان میں ایک کتاب لکھی، مقصد اس کا تھا مغرب کے فلاسفر، ہسٹورین، سائنٹسٹ وغیرہ، ان کے سامنے اسلام کو پیش کرنا، اسلام کو انٹروڈیوس کرانا. اس کتاب کا ٹائٹل یا عنوان جسے کہتے ہیں وہ ہے اسلام اے چیلنج ٹو ریلیجن. اہل مغرب تو بہت ان معاملوں میں باریک بین ہوتے ہیں، وہ خود اس ٹائٹل کو دیکھ کے ہی چونک اٹھے اور میں نے عمدن یہ ٹائٹل اس کا رکھا تھا. اس کے معنی یہ ہے کہ اسلام مذہب کے خلاف ایک صدائے احتجاج ہے. بڑی متضاد کی بات نظر آتی تھی، اسلام تو یکے مذاہب عالم شمار کیا جاتا ہے، دنیا کے مذاہب میں سے ایک مذہب، ہم خود یہی کچھ کہتے چلے آ رہے ہیں، ساری دنیا یہی سمجھتی چلی آ رہی ہے. ایک شخص اٹھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ صاحب اسلام تو مذہب کے خلاف ایک چیلنج ہے، تو وہاں اس کتاب کو بڑا سیریسلی لیا گیا اور مجھے خوشی ہوئی کہ انہوں نے اسلام کی اس حیثیت کو متمیز طور پر پہچانا کہ یہ مذہب نہیں ہے. حتیٰ کہ ان میں سے بہت بڑے بلند مرتبہ مشنری فلاسفر تھے، انہوں نے تو مجھے لکھا کہ آج تک مسلمانوں کا مقابلہ عیسائیت کے ساتھ ہوتا رہا، یہ مناظرے کرتے رہے، مباحثے کرتے رہے، اور ان میں اگر میں یہ نہ کہوں کہ ہم جیتتے تھے تو کم از کم یہ ماننا پڑتا ہے کہ برابر فلاسفر کشتیاں رہتی تھیں. لیکن اسلام کی یہ جو حیثیت تم نے بتائی ہے تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ کم از کم عیسائیت تو اسلام کے مقابلے میں کھڑے میں آ ہی نہیں سکتی، ان دونوں کے میدان ہی تم نے مسترد کر دیے ہیں اور ہمیں اب اس کے بعد سوچنا پڑے گا کہ عیسائیت کو اسلام کے مقابلے میں لائیں کس گوشے. میں اس چیز کو قرآن کریم کی روح سے ایک عرصہ سے پیش کر رہا ہوں کہ قرآن مذہب کے خلاف ایک چیلنج ہے. مذہب یا ریلیجن کی جتنی بنیادی خصوصیات ہیں وہ انہیں ایک ایک توڑتا چلا جاتا ہے اور اس کے بعد دنیا حیران ہوتی ہے کہ خود اسی اسٹیج پہ کھڑا ہے. یہ بہت بڑی خصوصیت ہے اور کوئی بات ہو یا نہ، میں کہتا ہوں یہی ایک دلیل، اور اگر اس کو قرآن سے ثابت کر دیا جائے تو اس چیز کے لیے کافی ہے کہ کم از کم قرآن تو ضرور خدا ہی کی کتاب ہے، انسانوں کی تصنیف اسے مذہب کے زمرے میں ہی شامل کرتی.
مذہب کی ایک بنیادی خصوصیت یہ ہے, کسی اہل مذہب کو آپ دیکھیے, وہ جب بھی اپنے بانی مذہب کی بات کرے گا تو اس کی خصوصیت نور ذات بتائے گا. وہ اپنے مذہب کا مدار ہی اس پہ رکھے گا کہ ہمارے رشی نے پہاڑ کو چلا دیا, رام چندر جی نے دریا کو کھڑا کر دیا, اس نے مردے جلا دیے, اس نے اندھوں کو اچھا کر دیا, ہمارے مذاہب کے بانیان کی باتیں تو سننے میں آپ کے کام آتی ہوں. یہ آپ کے ہاں کے جتنے اہل تصوف اولیاء کرام گنے جاتے ہیں, ان کے ہاں تو اکثر جو لوگ جاتے ہیں شیطان بھی جاتے رہے ہوں. وہاں آپ جا کے دیکھیے ان مجاوروں سے, وہ کوئی ان کی تعلیم خاص پیش نہیں کریں گے, حتیٰ کہ ان کی کوئی کتاب بھی عام نہیں کریں گے, ویسی ہوتی نہیں انہیں عام کیا جائے. جتنے عرصہ آپ وہاں رہیں گے وہ حضرت صاحب کی کرامات سناتے رہیں گے آپ کو, اور یہ جو دنیا جائے گی بھی وہاں, وہ مرجع انعام جو بنا رہے گا ان کے ہاں کا آستانہ, وہ ان کی کرامات کے لیے پہ بنا رہے گا. جتنے لوگ بھی یہ وہاں جائیں گے کچھ ان کی تعلیم سے حاصل کرنے کے لیے نہیں جاتے, وہ جاتے اس لیے ہیں کہ وہ کرامت کے زور پہ وہ کچھ کر دکھاتے ہیں جو عام حالات میں عام طریقوں سے نہیں ہو سکتا. انبیاء یا بانیان مذاہب کے معجزات, اور اسی کا نام انہوں نے پھر اولیاء کرام یا صوفیہ کے قصے میں کرامات رکھ لیا ہوا ہے. کچھ فیض الفطرت کی بات, محیر العقول کے کارنامے, ایسے شوق دے جو سمجھ میں نہ آئیں, یہ ہر مذہب میں ہوگا, دنیا کی ہر قوم میں ہوگا. یہ مذہب کی ایک بنیادی خصوصیت ہے, اور قرآن کریم کی کیفیت یہ ہے کہ شروع سے آخر تک دیکھ جائیے تو اس کی مخاطب عظمی قوم جو ہے وہ اسے بھی مذہب سمجھ کے اس کا مطالبہ کرتی ہے. ہر مقام پہ اس کے تردید کی جاتی ہے, اس سے انکار کیا جاتا ہے, ان سے کہا جاتا ہے کیا مانتی ہوں تم, میں تمہاری اس میں فکر کو اپیل کر کے ایک بات کہتا ہوں, تم کہتے ہو کہ یہ چراغ گھوم کر کے پھر ہم کو یہ مذہب بتاؤ. سارا قرآن اس چیز کے خلاف ایک چیلنج ہے, اور فرمایا آپ نے کہ کس طرح سے مذہب کے پورے دائرے میں سے الگ ہو جاتا ہے. یہ ان حضرات کے متعلق جہاں یہ احسان گنائیں گے ان کے مجاور کے ساتھ, یہ یہاں آئے تو کفرستان تھا اور پھر آپ نے یہاں اسلام پھیلایا. کیسے پھیلایا؟ وہاں بیٹھ گئے, سارا علاقہ ہندوؤں کا تھا, اور ایک دن ایک مردے کو لیے جا رہے تھے, فادر صاحب نے فرمایا کہ رکھو یہاں اس کو, وہ رکھ دیا, اور انہوں نے کہا کہ اٹھ اللہ کے نام سے, اور وہ اٹھ کے بیٹھ گیا اور سارا علاقہ مسلمان ہو گیا. یعنی ان علاقوں کو مسلمان کرنے یا ان قوموں کو مسلمان بنانے میں کسی تعلیم کا اثر نہیں, تو کوئی نہ کوئی کرامت دکھائی مسلمان ہو گئے. اب ان کی کرامت تو ایک چھوٹے سے علاقے کے چھوٹے سے حلقے کی کرامت تھی, ان سے اگر اتنا علاقہ مسلمان ہو سکتا ہے تو آپ سوچئے کہ یہ انبیاء کرام جو تھے یہ ان کو یہ کیوں مصیبت پڑی ہوئی تھی؟ ساری زندگی مخالفین کا مخالفت میں گزر گئے, گالیاں کھا رہے ہیں, مال کھا رہے ہیں, اذیتیں پہنچائی جا رہی ہیں, وطن چھوڑنا پڑ رہا ہے, میدان جنگ میں جا رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, اذیتیں برداشت کی جا رہی ہیں, مسلسل زندگی ان ساری چیزوں کی, بالآخر اس کی ضرورت کیا تھی؟ پھر ان کی تو چھوٹی سی کرامت تھی,
ان کی تو ایک کرامت دکھا جاتی علاقے کا علاقہ مکمل ہو جانا چاہیے تھا. اگر حضرت صاحب کی اتنی سی کرامت سے ایک پورا چھوٹا سا گاؤں چھوٹا سا علاقہ مسلمان ہو جاتا ہے تو ان کی کرامت سے جسے نوزا کہا جاتا ہے اس سے تو پورے کی پوری آج دنیا یا ان کا دائرہ تبدیل جو ہے وہ سارا مسلمان ہو جانا چاہیے. کیا بات ہوئی ہے ان کی؟ وہاں کے من یہ کچھ ہوا. اور پھر معاف فرمائیے, ہمارے ہاں بھی پھر جب یہ دین مذہب کی سطح پہ لایا گیا اسلام, تو آج آپ اپنے ہاں کے واز اور میلاد کی مجلس میں بھی جائیے تو وہاں بھی آپ کو وہ جواب گنائے جائیں گے. وہاں حضور مجھ نے بھی اس قسم کے عالم ہی ساری دنیا جن کو دیکھے, چاند کی طرف حضور نے انگلی کی تو دو ٹکڑے ہو گیا, آدھا ادھر سے نکل گیا آدھا ادھر سے نکل گیا بغل کے نیچے سے, یا پہاڑ کے ایک طرف آدھا ہو گیا ایک طرف آدھا ہو گیا. آپ سوچیے تو صحیح ذرا کہ آپ جو اس حضرت مسوری شاہ کے ذرا سے کسی موج جو تھے کہ انہوں نے کسی کی آنکھ میں لاد لگا لیا اور آنکھ اچھی ہو گئی علاقہ مسلمان ہو گیا, یہ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے, ساری دنیا نے اس کو دیکھا ہوگا اور باقی دنیا تو ایک طرف ہوگی, وہ مکے والے بھی کافر کو کافر دے. یہ بڑے سوچنے کی چیزیں ہیں عزیزان ایمان. یہ ٹھیک ہے کہ باقی اہل مذاہب کے مقابلے میں مناظرے میں جب آپ اسے ہوتی ہیں تو مناظرہ تو دنگل ہوتا ہے, وہ اگر اپنے بانی مذہب کا ایک موضوع بیان کریں گے آج اپنے ہاں کے تین بیان کریں گے زمین کے مقابلے میں مقابلہ جیتنے کے لیے. لیکن سوچیے ذرا اس چیز کو کہ اگر اتنی سی کرامت سے اتنا ہی علاقہ مسلمان ہو جاتا ہے تو وہ ایک ملک جیسے یہ ساری دنیا کے کافر مسلمان کیوں نہ, وہ ساری دنیا سے چھوڑ دیجیے. میں کہتا ہوں وہاں کے مخاطب ہی کئی تیرہ سال مکے سے اور پھر آٹھ ہجری میں ہجرت کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے لیے بعد صرف ڈیڑھ سال پہلے تک یہ سارے مسلسل مقابلے, جنگ احد اور جنگ بدر اور جنگ حنین اور خیبر اور یہ وہ عجیب مصائب میں زندگی گزر رہی ہے. تیرہ سال مکے کی عجیبتوں میں گزر رہی ہے, پھر یہ ساری سیدھی زندگی جنگوں میں گزر رہی ہے, اور اس کے بعد بھی قریش اہل مکہ اگر وہ سر میں گھوم ہوئے ہیں تو مکہ فتح ہونے کے بعد ہوئے ہیں. یہ جتنے معجزات ہمیں بتائے جاتے ہیں ان کا انہوں نے کیا یہ ہے, ہمارے ہاں جو مناج السنہ وغیرہ کتابیں ہیں اس میں کہ تمام انبیاء کے معجزات کو اکٹھے کر کے ان کو دی دو سے ضرب اور اس کے بعد حضور کے اتنے معجزے گنائے, اس لیے کہ حضور تو سید المرسلین ہے نا. بات یہ سوچنے کی عزیزہ نے اس مسئلے کو چھوڑ دیجیے, معجزہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. سوچیے اس چیز کو کہ اتنی زندگی میں اتنے معجزے دکھائے جائیں اور کافر بھی کافر کے کافر ہی رہیں. غور طلب چیز نہیں ہے. کیا مشکل تھا اس کے لیے, اور اس کے بعد آئیے قرآن کی طرف. پہلے دو آیتوں میں یہ تھا نا کہ قد نعلم انہ لیحزنک الذی یقولونک انہم لا یکذبونک, کہ جو باتیں یہ کرتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ یہ رسول تیرے دل پر یہ کتنی گراں گزرتی ہیں, وہ کس قسم کی یہ تان و تشنیع بھری باتیں تھیں تو اس قدر گراں گزر رہی تھی حضور کے لیے. اور آپ سے کہا یہ جا رہا ہے اور نہایت بصیرت پر مبنی یہ تشخصی ہے جو دی جا رہی ہے, جذباتی چیز نہیں ہے. فائن نام لا یو تجزب ہونا کہاں ولا چن ظالمین بے آیا چن نہ ہی رجت,
یہ تجھے نہیں جھوٹا کہتے. ہم جو ان کو تعلیم دے رہے ہیں یہ اس کو جھٹلاتے ہیں. سیرت کی یہ کیفیت ہے, حضور کی بلندی سیرت تھی, لیکن بہرحال یہ چیز کہا گیا ہے کہ گراں گزر کی ہے. یہاں کسی حضرت صاحب کے اوپر کوئی دار گراں ذرا گزرے اور پھر دیکھیے کہ وہ کس طرح سے آپ کو گورا نہیں کر دیتے, جسے کہتے ہیں گرو سامنے تو اپنے تنہائیوں میں کمرے میں بیٹھے ہوئے حضور کے خلاف دن میں اگر کوئی خیال گزر گیا تو وہ تو صاحب دنوں تک کے حالات کو جانتے ہیں, تو یاد رکھو کرپا کر رکھ دیں گے, تباہ ہو جاؤ گے, برباد ہو جاؤ گے. یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن شہادت دے رہا ہے کہ ان کی باتیں جو ہیں تجھے بڑا ہی قبیلہ فارغ کرتی ہیں. ہم جانتے ہیں بہت گراں گزرتی ہیں, نہ خدا کا وجود جوش میں آتا ہے, نہ حضور کی کوئی کرامت کام دے رہی ہے. خدا بھی رسول اللہ سے یہی کہتا ہے, یہ نہیں کہہ رہا کہ بیٹھ ہے میں نے لکھے دونوں ورنہ کہا یہ ہے. کیا کہا ہے؟ صبر علام آپ لوگ استقامت سے برداشت کرو, ہمت نہ ہار جاؤ, اب فردہ خاطر مت جب برداشت نہ ہو جائے, اب برداشت کرو ان سب چیزوں کو استقامت سے, استقبال سے. تو جو وہ جٹلاتے ہیں اذیتیں دے رہے ہیں, تم اذیتیں دے رہے ہیں. حتیٰ آتا ہوں نصرت, کہاں کہ تم دیکھو گے کہ تائید و نصرت خداوندی آئے گی, کامیابی ہوگی. کہا لام مدے میں نے چلے ماتے میں قوانین میں خداوندی میں تبدیلی نہیں ہو سکتی, ہوگا اس کے مطابق برداشت کرنا ہوگا. استقامت سے پانی ابھی تک رکھ دیجیے آپ, استقلال سے, سباب سے, سبب سے برداشت کرنا پڑے گا. یہ تو حضور کے متعلق کا بات یہ تھی نا کہ صاحب انبیاء صاحب کا باقی اہل مذہب کے دعوی کے مطابق وہ تو ان مقامات پر ہمیشہ موضع دکھا کے تو سوروں ہی سدھ کر لیتے سارے کام. کہا اللہ کا جا کر میں نبی مرسلین, پہلے نبیوں کی سرگزشتیں بھی تو تمہارے سامنے آ چکی ہیں. دیکھیے لام بدلا نہ کلمات اللہ کا ان قوانین خداوندی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی, اور پہلے انبیاء کی سرگزشتیں بھی تمہارے سامنے آ چکی ہے. تو بات ہے کہ پہلوں کے ساتھ بھی یہ ہوتا رہا, انہوں نے بھی اسی طرح سے مقابلہ کیا, تمہارے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہے, تمہیں بھی یہی کرنا ہوگا. نہ ان کے معاملے میں قانون بدلا, نہ تمہارے معاملے میں قانون بدل سکتا ہے. یہاں تو یہ کہا جا رہا ہے. اس کے بعد آیا ان کا مطالبہ, یہاں سے یہ آج کا درس شروع ہوتا ہے 35ویں آیت. وَإِنْ كَانَ قَدُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَنْ تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ. بڑی عجیب چیز, عام ترجمہ تو یہ ہوگا کہ اگر تم پر ان کی یہ باتیں بہت گرا گزرتی ہیں تو اگر تمہیں استطاعت ہے عام ترجمے کے اعتبار تو پھر ٹھیک ہے, زمین میں کوئی سرنگ لگا لو, آسمان کے لیے کوئی سیڑھی بنوا لو, اور پھر یہ جس قسم کا مطالبہ کر رہے ہیں اس قسم کی کوئی مہیر العقول بات ان کو بتا دو. یہ انداز ہے بات کہنے کا. میں نے عرض کیا کہ قرآن کریم کا مفہوم سمجھنے کے لیے ہمیشہ یہ دیکھیے کہ اسی مضمون کی دوسرے مقامات پر آیات کیا آئیں, کسی کو دوسری جگہ قرآن کریم میں یوں بیان کیا ہے 17/90 17/90 بڑی عجیب آیات ہے, یعنی اس نقطے کو سمجھانے کے لیے. وہاں بات بات وقالوا لن نؤمن لك, یہ کہتے ہیں کہ یوں نہیں ہم ایمان لائیں گے.
ان کا مطالبہ ہے یہ یوں نہیں ہم مان رہے ہیں حتی تفجر لنا من الارض ینبوعا اشارہ کرو اور زمین سے ایک چشمہ ہو جاتا اور تو پورا لکھے جنت من نخیل و عنب فتفجر الانہار خلالہ تفجیرا یا یوں آپ کرو اور اس صحرا کے اندر لہلہاتے ہوئے درختوں کا ایک نہایت عمدہ باغ اس کے نیچے پانی کی ندیاں جاری یہ کچھ ہو جائے اور کس قطب سما کما زان کا علینا کس طرف بنے یا یہ جیسا تو کہتا ہے کہ آسمان سے عذاب تم پہ آ جائے گا آسمان کا تو ٹکڑا گرا دو ہمارے اوپر اور تاکہ یہ دلے ہے بل مرائے کہتے سبھی حتیٰ کہ یہاں تک بھی یہ کہیں گے کہ نہیں یہ فرشتے اور خدا جن کا تو ذکر کرتا رہتا ہے ان کا ذرا سامنے لا کے کھڑا کرو اور یہ کون ہے کہ بیت تم ان دکھوں سے یا اپنے لیے ذرا چٹکی بجاؤ بلاؤ ایک کالے دیو کو اور سونے کا مکان تمہارے لیے کھڑا ہو جائے اور ترقا بھی سمائے یا ہمارے سامنے آسمان کی طرف چڑھ جائے ولن نؤمن لرقیک حتی تنزل علینا کتابا نقرأه نہیں ہم صرف تمہارے آسمان پہ چڑھنے سے ایمان نہیں لائیں گے وہاں سے ایک لکھی لکھائی بنی بنائی مجلد کتاب یوں اترتی دکھائی اور وہ ہمارے سامنے آئے تو ہم اس کو پڑھ یہ کہتے ہیں کہ ہم اسی صورت میں ایمان لائیں گے کہ یہ باتیں ہم کو دکھاؤ یہ ہے نا وہی چیزیں کہ جو روز ہم معجزات اور کرامات میں گنتے چلے جاتے ہیں کہاں ان کا یہ مطالبہ ہے اب اس مطالبے میں دو فریق آ گئے خدا آ گیا اور اس کا رسول آ گیا سنیے جواب عزیزا نے من قل سبحان ربی ان سے کہو کہ میرا خدا تو اس سے بہت بلند ہے کہ اس قسم کی شوز کا بازی دکھائے تو خدا تو ہو رہا اور اپنے متعلق یہ حدیث نمان الفاظ سننے کے ہل کم تو اللہ بشر رسولہ جہاں تک میں ہوں میں تو انسان ہوں بھائی میں تو بشر میں تو تمہارے جاتا ہے بشر مشرکن ہے رسولہ میں تو صرف خدا کا پیغام تم تک پہنچاتا ہوں اس کے بعد میں تو ایک انسان ہوں تم کیا مطالبے کرتے ہو نہ تم نے خدا کی حقیقت کو پہچانا کہ وہ ہر ایک کے مطالبے کے لیے یہ قوانین فطرت جو ہے ان کو بدلتا چلا جائے سبحان اللہ وہ اس کو بہت بلند ہے تو تم کہو کہ ہم تب ہی مان لاتے ہیں کہ یہاں خدا سے فطر ایک چشمہ پھوٹے اور خدا تمہاری قدر ایک چشمہ یہاں سے پھوٹ جائے وہاں باغ اگا دے اور چاندل آ جائے وہ اتوں کابل کا قرضہ منگا دے خدا کو کیا سمجھا ہے تم نے تم نے خدا کو پہچانا ہی نہیں سبحان اللہ اور پھر مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ میں یہ کر کے دکھاؤں گا میں تو ایک نسل بسر ہوں انسان ہوں تمہارے جیسا انسان فقط رسول ہوں خدا کے پیغام تم تک پہنچاتا ہوں اور اس کے علاوہ تمہارے جیسا ایک انسان ہوں چاہیے عزیزان احمد وہ جو میں نے کہا تھا کہ اسلام چیلنج ہے ریلیجن کے خلاف یہ حقیقت ہے یا نہیں یہ ہے چیلنج یا نہیں ریلیجن کے خلاف ہر مذہب اپنے دعوے کی بنیاد ان موضوعات پہ رکھتا ہے کرامات پہ اسلام میں بھی ان مخاطبین نے یہ مطالبے کیے ہیں یہ بات نہیں کہ یہ یوں بات گزر گئی ہے پتہ نہیں صاحب اگر وہ مانگتے وہ کہتے تو یہاں بھی یہ کچھ ہوتا انہوں نے مانگے ہی نہیں تھے قرآن یہ بتا رہا ہے ایک دفعہ ایک جگہ نہیں ہے اسی مقام پہ یہ کچھ کہا ہوا وہ مطالبے کرتے ہیں یہ جواب ملتا ہے یہی چیز جہاں جو ہم آیت ہمارے سامنے ہے جہاں سے درس شروع ہوا ہے انداز یہی یہ مطالبہ کرتے ہیں یہ کچھ کہا کہ بغرض محال اگر اس پہ رسول تو
میں بھی یہ بات گراں گزر دی ہے، یعنی یہ بات نہیں ہے کہ رسول نے بھی یہ چاہتے تھے، میں نے عرض کیا کہ وہ بات تو وہاں قرآن نے بتا دی نا، اسی کا انداز لوٹایا ہوا یا الٹایا ہوا انداز اس کو کہتے ہیں. تو کہا کہ یہ سب کچھ بھی کرو، سوال یہ نہیں ہے کہ اس طریق سے ہم چاہتے ہیں کہ یہ رائے راستے آ جائیں یا ایمان لے آئیں یا حقیقت کو مان لیں. میں لو شاء جمع ہوں علی خدا، اگر ہماری مشیت میں یہ ہوتا کہ سارے انسان ایمان والے مومن ہی پیدا ہوتے تو یہ سارا سلسلہ رسل و ہدایت، یہ رسل و ہدایت کا سلسلہ، رسولوں کا بھیجنا، انبیاء کا آنا، یہ تمام چیزیں ضرورت ہی نہیں تھی ہمیں. ساری دنیا کی بکریاں پہلے دن سے آج تک ایک ہی مذہب پہ چلے جا رہی ہیں، ہر شیر کا وہی مذہب ہوتا ہے جو دوسرے شیر کا آج تھا یا 5,000-10,000 سال پہلے تھا. سورج کا ایک ہی مذہب ہے، سب چلے جا رہے ہیں. ستارے سارے ایک مذہب کے اوپر چلے جا رہے ہیں. ہر ماں جس طریق پہ چلنے کے لیے پیدا کی گئی ہے ان میں اختلاف ہی نہیں ہوتا، ان کو کنورٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اور یہی وجہ ہے کہ ان کی طرف انبیاء نہیں بھیجے گئے، رسولوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیا ہے؟ انہیں مجبور پیدا کیا گیا. جس روش پر چلنے کے لیے جسے ان کی فطرت کہتے ہیں انہیں پیدا کیا گیا، وہ مجبور ہیں اس روش کے اوپر چلنے کے لیے. اگر یہ انسانوں کے معاملے میں بھی یہی مقصود ہوتا کہ یہ عقل و فکر کے چراغ ان کو گل کر کے ان کو اس طرح سے ہدایت پہ لایا جاتا تو یوں آپ کو ہاتھ لگانے کی ضرورت کیا تھی؟ بھیڑ بکریوں کی طرح انہیں ایسے پیدا کر دیتے، اسلام پہ نہ پیدا کرتے، اسلام کے اوپر بھی چلتے رہتے. بات بدلو گی، لو شان نہ ہو نہ جمع ہو مالا لے. اگر ہمارا قانونی مصیبت یہ ہوتا تو جیسے کائنات کی باقی چیزوں کے متعلق ہم نے کیا، اس کے متعلق بھی یہی کرتے، اسی قسم کا ایسے پیدا کر دیتے، تو یہ مجبور ہم چلتا جاتا. ہماری مصیبت یہ تھی نہیں، مصیبت کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ حیوانات کی زندگی سے اس کی زندگی متمیز کر دی جاتی. جب اس کی زندگی متمیز کی، عزیزان ایمان، مدد حیوانات کا ہوتا ہے جس میں عقل و فکر کو کوئی دخل نہیں ہوتا. انسان کو پیدا کیا تو ایک امتیازی چیز اس میں پیدا کر دی کہ عقل و فکر دیا گیا، انتخاب یا چوائس کی ایک صلاحیت دے دی گئی. حیوانات کے سامنے ایک ہی راستہ ہوتا ہے، ایک سے زیادہ پاسبلٹیز ہوتی نہیں ہے. بکری کے لیے یہ چوائس نہیں ہے کہ گوشت کھانا چاہے یا سبزی کھائے. انتخاب کا سوال نہیں، جب انتخاب کا سوال نہیں ہوتا تو عقل و فکر کا سوال نہیں ہوتا. انتخاب تو عقل و فکر سے ہوتا ہے. انسان کے متعلق کہا وہ ہدایت نہ ہوں مجھے دین، عجیب و غریب چیزیں ہیں عزیز علمان قرآن. ہمیشہ ٹو پاسبلٹیز اس کے سامنے ہوتی، دو راستے اس کے سامنے ہوتے. جو ہی ایک سے زیادہ راستہ ہوا سوچنا پڑ گیا آپ کو کہ کون سا اختیار کیا جائے. کہا کہ ہم نے اس طرح سے اس کو پیدا کیا، عقل و فکر دی، انتخاب کے لیے دو راستے دیے، وہاں اس کو چھوڑا، اسے کہا امن شاہ کر جو من امن شاہ کر جا کے، کہ ہم نے اتنا کرنا تھا، دونوں راستے دکھا دیے، عقل و فکر دے دی، روشنی دے دی، آنکھیں دے دی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں دے دی، اور اس کے بعد پھر جس کا جی چاہے دائیں کا راستہ اختیار کرے، جس کا جی چاہے بائیں کا راستہ. اور اگر ہم نے ان دراہے پہ کھڑے ہو کے کوئی اس قسم کا کارنامہ کرنا ہوتا تو یہ خود نہ فیصلہ کرتے، ہم مجبور کر دیتے ان کو ایک ہی راستے پہ چلنے پہ، لوگ دکھا کے کرانے دکھا کے، تو یہ پھر دو راستے، عقل و فکر، انتخاب کی صلاحیت، یہ سارا تم بکھیرا کہنے کے لیے دیکھا میرے شاید کیا مانے ہیں. یوں ہی اگر ان کو ایک راستے پہ چلانا ہوتا
تو ہم انہیں پیدا ہی کیوں نہ ایسا کر دیں. قرآن کس طرح سے اس کی تردید کرے؟ وہ جو آپ کے یہاں بعد میں تو آگے میں آؤں گا کہ اسلام میں سازشیں کہاں کہاں ہوں, تو آپ کے یہاں بھی جو یہ چیز آ گئی کہ ہر بچہ فطرت کا پیدا ہوتا ہے اور اسلام دین فطرت ہے, یعنی ہر بچہ اسلام سے پیدا ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کے ماں باپ ہیں جو یہودی نصرانی اس کو بنا دیتے ہیں. کبھی کوئی کسی کی فطرت بھی بدل سکتا ہے؟ بکری کے بچے کی ایک فطرت ہوتی ہے جس فطرت میں وہ پیدا ہوتا ہے. ساری دنیا کی بکریاں یا شیر مل کے بھی چاہیں کہ اس کی فطرت بدل کے اس کو گھاس نہیں وہ درندہ بنا دیں, بنا نہیں سکتے. فطرت کہتے ہی شیر بکریاں جا سکتے. فطرت میں پیدا ہوتا ہے, فطرت کیا دین فطرت اسلام ہے. الفاظ ہیں کوئی کھڑے ہو کے سوچتے نہیں کیا کہہ رہے ہیں. اسلام سے پیدا ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر کیفیت یہ ہے کہ وہ جو باقی غیر مسلم کے گھروں میں پیدا ہونے والے بچے ہیں ان کو تو چھوڑ دیجیے, یعنی پیدا تو ہر بچے کو کہتے ہیں نا اسلام سے ہوتا ہے, وہ بھی اسلام سے ہی ہوتے ہیں, انہیں چھوڑ دیجیے. ہم جو خود مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہوئے ہیں ہم اسلام کے اوپر سے ہیں, یعنی مسلسل بتا رہے ہیں شور مچ رہا ہے کہ اسلام نہیں ہے, مسلمانوں کی زندگی اسلام جیسی نہیں ہے, یہ فطرت نہیں تھی. بارہ قرآن کہتا یہ ہے کہ اگر ہمیں مقصود یہی ہوتا کہ ان کے اصل و فکر کی صلاحیتیں مفروض کر کے ان کو ایک راستے پہ چلایا جائے, ہمارے لیے مشکل کیا تھا کہ ہم ان کو پیدا ہی اسی طرح سے کرتے ہیں. انسان کی پوزیشن حیوانات کے مقابلے میں بڑی متنوع ہے اور یہ شرف انسانی ہے جس کو اپنا فکر کہتے ہیں, دو راستے کا دینا, انتخاب کا, چوائس کا, اس کو حق دے دینا بہت بڑی چیز ہے. عزیز علی من کائنات میں یہ حیثیت نامحدود حد تک خدا کو حاصل ہے اور اس کی عطا کردہ اس کائنات میں صرف انسان کو حاصل ہے, یہ شرف انسانیت ہے. اور وہ جب اس نے کہا ہے کہ ہم سے یہ کچھ دکھا کے چراغ گل نہیں کرنا چاہتے ان کے عقل و فکر کے, اس کے معنی یہ ہیں کہ جانے کے دادند جیگر نہ جیگن. کیا بات کیا جاتا ہے یہ شخص جان کے متعلق کہا. میں یہ کہوں گا کہ یہ جو صلاحیتیں دی ہیں خدا نے, وہ کہتا جب ہم نے دی ہیں ہم واپس نہیں لیا کرتے, چھینا نہیں کرتے, ہم اس قسم کے دیالو نہیں ہیں کہ ایک ہاتھ کو دیا دوسرے سے چھین لیا. شیر اقبال کا بھی سنی لیجیے, پلے باندھنے کی چیز ہوتی ہے, جانے کے دادند دیگر نہ جیرند. خدا نے انسان کو جان دی ہے, وہ اس سے جان چھینتا نہیں ہے. آدم ضمیر از بے یقینی, انسان اپنی بے یقینی سے مر جاتا ہے, وہ تو بھی جان چھینتا. ملوشا اللہ لجمعہم علی الخدا, ہماری نصیحت ہوتی ہم ایسا چاہتے تو ہم پیدا ہی کو ایسا کر دیتے. اللہ سکون من الجاہلین, ایسا خیال کرنے سے کہ صاحب ایک سوچا دکھا کے ساری دنیا کو مسلمان کر دیا گیا, کرامت دکھا کے اسلام میں کہتے جہالت ہے. اللہ حکم جہالت ہے, جنہیں بڑے فخر سے پیش کیا جاتا ہے آپ کے یہاں کے حضرت صاحب نے ایک مول کا دکھایا سارا گاؤں مسلمان. قرآن کہتا ہے فلاح تکون مول مل جاہلی, جہالت. اور پھر آپ کے یہاں سے اوپر چلے کر دیا اکرام کے مول داد کا جو ذکر ہے. قرآن کہتا ہے فلاح تکون اللہ نے مل جاہلی, عزیزہ نے نام میں نہیں کہتا, میں تو بھی بت کر سکتا ہوں یہ کہنے سے. یہ کہتے ہیں خدا بھی کیا ضرورت کرتا ہے, یہاں اسے پتا ہی نہیں ہے. معاذ اللہ معاذ اللہ, ہزاروں مہینے جو بنائے جاتے ہیں تو کیا کہا جائے اس کے بعد کہ یہ کیا کہتا ہے فلاں تو تون اللہ میں نئی جاہدین,
کے ہمیں مسال کرتا ہے. سورہ یونس اوور 99 دس اوور 99 گاڈ بند. سنیے عزیزان من، عجیب و غریب آیات آتی ہیں انسان، نکال لیجیے اپنے قرآن سے، نکال لیجیے الفاظ دیکھنے کے ہیں. 10/99 ٹین اوور 99 بلاؤ شاہ ربو کا، یہ دیکھیے وہی شاہ جو یہاں آیا ہے، بلاؤ شاہ ربو کا آمنا من فل ارض کل ہوں جمی. خدا کی مشیت میں اگر یہ ہوتا، اس کا قانون مشیت ایسا ہوتا کہ زبردستی مسلمان بنانا ہے، تمام انسان کل جمی جمی اندازہ لگائیے جامعیت کا، بلا استثناء ایک کے سب کے سب سب مسلمان ہوتے. لیکن کیا یہ ہوتا، کیا اس سے تو نہ ہوتے؟ تو جب خدا کی مشیت یہ نہیں تھی تو رسول اللہ سے کہا آپ انتا ٹکڑے ہم ناس ہٹا یہ تین نہیں، تو خدا کی تو مشیت یہ نہیں تھی، کیا تو چاہتا ہے کہ لوگوں کو زبردستی مسلم بنا لیا جائے کسی طرح سے؟ یعنی تو سمجھتا ہے کہ خدا سے یہ بات رہ گئی ہے، وہ کر نہیں سکتا تھا اس لیے تو اس طرح سے کر دے. اگر یہی کچھ کرنا ہوتا، مجبوراً کسی کو مسلمان بنانا ہوتا، تو ہم یہ کر نہ سکتے، ہم نہیں کر سکتے. کلو ہوں کے نیم ہم کو یوں پیدا کرتے، اور اس کے بعد ایسا انتا تو ترنت ہم نہ کا ہتھا یقین ہوں نہیں، تو کیا تو پھر یہ کرنا چاہتا ہے کہ ایسا طریقہ تیار کیا جائے کہ ان کے اصل و فکر کے دیے بجا کے مجبور کر کے ان کو مسلمان بنا دیا جائے کسی طرح؟ کیا تو یہ چاہتا ہے؟ آگے سنیے، وما کانا لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ، ایمان جبر و اکراہ سے نہیں، یہ تو قانون خداوندی کے مطابق لایا جا سکتا ہے. یہاں بھی ہمارے ترجموں نے باذن اللہ کا ترجمہ اللہ کی اجازت کیا اور بات پھر وہیں کی وہیں لگا دی. بات تو وہی ہوگی، اگر یہ آپ کہیں کہ ایمان تو ہماری اجازت سے لایا جا سکتا ہے، تو پھر انسان کے اختیار میں تو پھر کچھ نہ رہا، جسے اس نے اجازت دی وہ مسلمان ہوا، جسے اس نے اجازت نہیں دی وہ ہوا ہی نہیں. یعنی جس چیز کی وہ تردید کر رہا ہے کہ ہم مجبوراً نہیں کرنا چاہتے، اگلی ہی آیت میں ایک ہی لفظ کے غلط ترجمے سے پھر وہی لے گا. آج اس کے لیے قانون ہے، اور اگلے لفظوں میں وہ بات ہے عزیز آل ایمان، میں سمجھتا ہوں پتا نہیں کیا ہو گیا ہے. کہا وہ قانون کیا ہے، سنیے عزیز آل ایمان، جہر و اکراہ سے ایمان لانا نہیں، قانون خداوندی کے مطابق. وہ کیا ہے؟ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، وہ قانون یہ ہے کہ جو شخص عقل و فکر سے کام نہیں لیتا اس پر معاملہ مشتبہ رہ جاتا ہے. رجس بڑا عجیب لفظ، اب پانی کو چولہا مارا ہے ہم نے، پتا کچھ ہونا چکر سے پانی رلا دینا، کیا لفظ قرآن استعمال کر. یعنی ایک صاف ستھرا نترا پانی، اس کے ساتھ کثافت اور بلازت، وہ الگ رہنی چاہیے اس سے. کفر اور اسلام اس طرح سے دو الگ الگ متمیز چیزیں ہیں، انہیں الگ رہنا چاہیے. کہتے ہیں جو اپنے فکر سے کام نہیں لیتے، ہوتا یہ ہے کہ وہ کچولہ مار دیں گے، تو وہ ان دونوں چیزوں کو ایسا گڑبڑ کر دیتے ہیں کہ بات صاف ہی نہیں ہوتی. کیونکہ یہ ہے ہمارا قانون، لا یا قانون، کہتا باقی یہ جو پوچھتے ہیں کہتے ہیں کہ صاحب وہ جا دکھائیے، تو انجر و مادہ کی سماوات و الارض مات تو بن آیات و بن، کہتے ان سے کہو کہ جاؤ کائنات میں جب پھرو دیکھو تو صحیح گھاس کی ایک ایک بتی لے جو من کے نظر آتی ہے یا نہیں،
معجزہ وہ ہے جو انسان کو عاجز کر دے کہ وہ ایسا نہ کر سکے. تو وہاں تو بھی یہ خدا کے قانون کے خلاف ایک کچی گھاس کی. معجزے دیکھنا چاہتے ہیں تو جائیں کائنات میں چلے پھرے, خدا کے معجزے نظر آ جائیں. باقی رہا ان کا یہ تقاضا تو اس کے بعد تو پھر جبرن مسلمان بنانے والی بات ہے. یہی کچھ کرنا ہوتا ہم نے تو پھر ہم پیدائش ہی ان کو کیوں نہ بنا دیتے. قانون ہمارا یہ ہے, اور یہی چیز یہاں برائی برادران نے بھی یہاں جو کہا کہ یہ معجزات کے مطالبے کرتے ہیں, تم بھی اگر کر سکتے ہو تو کر دکھاؤ. اس کے معنی یہ ہیں کہ سوال یہ ہے ہی نہیں کہ ایسا کر دکھاؤ, سنو. وہ پھر فکر سامنے رکھیے کہ اگر ہماری نصیحت میں ہوتا تو ہم پیدا ہی ایسا کرتے کہ سارے کے سارے مسلمان ہوتے. یہ بات نہیں, انما یستجیب الذین یسمعون. تمہاری اس دعوت پر لبیک وہ کہے گا کہ جو دل کے کانوں سے اسے سنیں. دیکھنے سننے سمجھنے کی صلاحیت کو مطلوب کر کے ایمان نہیں لایا جا سکتا, نہ مسلمان بنایا جا سکتا. اس سے تو وہ لبیک کہے گا جو اسے سنے گا. سننے اور دیکھنے کی دو کیفیتیں قرآن نے دوسرے مقامات میں بیان کر دی ہیں کہ تمہاری مجلس میں آ کے بیٹھتے بھی ہیں, ایسا نظر آتا ہے کہ بڑی گہرائی سے تمہاری بات سن رہے ہیں اور تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں. کہا عجیب لفظ وہاں کہ نما یم ضرور بلا سننا لا سب ضرور. نظر اور بصر میں وہاں فرق کیا قرآن نے کہ ٹھیک ہے, فزیکل آئی سے تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں, مینٹلائز جو ان کے یہاں کی فکر کی جو آنکھیں ہیں وہ کہیں اور گئی ہوئی ہیں, وہ بند ہوئی ہوئی. کان تو یہاں ہیں ان کے, کان نے جہاں پہنچانی تھی بات, وہ ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ کہیں اور انہوں نے مصروف رکھا ہوا ہے. سنتے بھی اس طرح سے ہیں, کہا یوں سننے کی بات نہیں ہے. جو سنتا ہے اور سننے کے معنی ہے کہ پھر اس کو دل تک اتارتا ہے, اس سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ اس سے لبیک کہے. اب دوسری کیٹیگری ہے, عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے اگر موتا ید اصحم اللہ سننا الہ ارجعون, کہ آگے قرآن نے یہ کہا ہے کہ مردے جو ہیں اللہ ان کو زندہ کرے گا. آپ دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے رب کچھ نہیں نظر آتا ہے. لبیک وہ کہیں گے جو سنیں گے, اور مردوں کو خدا اٹھائے گا قیامت میں, کچھ بات نہیں نظر آتی. قرآن کریم میں آپ دیکھیے, اس میں یہ لوگ جو اپنے فکر سے کام نہیں لیتے, صحیح راستے پہ نہیں آتے, سنتے نہیں, دیکھتے نہیں, انہیں اندھا کہا ہے, بہرا کہا ہے اور مردہ کہا ہے. ان کے مقابلے میں زندہ اسے کہا ہے کہ جس کا دل زندہ ہے. یہی ہے وہ زندگی اور موت. دل مردہ دل نہیں ہے, اسے زندہ کر دوبارہ. کہ یہی ہے امتوں کے مرضے تو ہم کا چارہ, یہ اس کو قرآن کریم نے بھی مردہ کہا ہے. ایک تو وہ ہیں کہ جو اس دعوت کی مخالفت کر رہے ہیں, مقابلے میں آ رہے ہیں, سرکشی برت رہے ہیں, نہیں چلنے دیں گے. سمجھنے سوچنے کے باوجود اپنی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں. اللہ جی نے کہا بھر سوا لڑے ہم آم کرتا ہوں ہم منتر کے لائے ہوں. یہ وہ ہیں, یہ نہیں کہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہو گئے وہ ایمان ہی لائیں گے. تو پھر یہ اسلام ہے کن کے لیے؟ اندینوں تفرو فیل ہے. وہاں جو یہ روش اختیار کرتے ہیں تو پھر جمع انکاری نہیں ہوتا, سرکشی ہوتا ہے. لیکن ایک وہ ہیں کہ جو بے حس پڑے سرکشی کا رد عمل نہیں ہے, بے حس سے ہیں. ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ یہ ہے جو کہا
کہ یہ جو ہے ان تک پہنچائے چلے جائے آہستہ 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 ان میں زندگی کے آثار نمودار ہو جائیں گے. ان میں امکان ہے اس چیز کا کہ آ جائیں تمہاری طرف. یہ کہاں سے بات لی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ پہلے بیان کر چکے ہیں قرآن کے اندر. وہ جسے سب سے بڑا معجزہ گنایا جاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا سے کہا کہ رب ارنی کیسا طبی علم ہوتا ہے. وہ جسے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یا اللہ مجھے بتایا تو کیسے مردوں کو زندہ کرتا ہے. اللہ نے کہا کہ کیا تو ایمان نہیں رکھتا اس پہ؟ کہا ہی ایمان تو رکھتا ہوں لیکن ذرا کی ایمان چاہتا ہوں. اور پھر وہ جو آگے وہ ساری آیتوں کا ترجمہ سورہ بقرہ میں 2:16 وہ سارا واقعہ وہاں ہے کہ ان سے کہا کہ چار پرندے لے لو پھر ان کو ذبح کر کے ان کا قیمہ کرو پھر وہ ملاؤ قیمہ پھر اس کا تھوڑا تھوڑا حصہ چار پہاڑوں کی چوٹیوں پہ رکھو پھر اس کے بعد تم آواز دو تمہیں پھڑفڑاتے ہوئے آ جائیں گے تمہاری طرف. اس طرح سے ہم مردے کو زندہ کریں گے تو ادا کریں گے قیمہ. وہ آیات پہلے آ چکی ہیں تفصیل وہاں میں نے عرض کی. بات یہاں اختصار میں عرض کرتا ہوں کہ مردے کو زندہ کرنا ہر نبی کے ساتھ یہ ہوتا تھا. یہ قوم کا سرکش طبقہ تھا اس کو چھوڑیے باقی قوم کا رہس طبقہ سامنے ہوتا تھا. اور یہ طبقہ واقعی برش اور آزما ہوتا ہے چھوڑا جا نہیں سکتا کہ آپ نا امید نہیں ان سے ہو سکتا. تو کے متعلق کبھی نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ اس کے بعد دوست ہوگا یا دشمن ہوگا. جاگتے کے متعلق تو آپ بتا سکتے ہیں دوست یا دشمن. اس کے متعلق امکانات ہوتے ہیں اور یہ سلسلہ رسل و ہدایت ایسا رسول تو اس قدر جسے قرآن میں خود کہا ہے حریص ہے. یہ بڑا حریص ہوتا ہے کہ ان میں سے ایک ہی ایمان لے آئے. اے نہیں بھی میرے چندہ دے دو گے یہ بات جائے کسی طرح سے. ایک طبیب مشرق کی طرح ہر مریض کے متعلق اس کے دل میں یہ ہوتا ہے کہ یہ بات جائے کسی. اس کو کہتے ہیں ہر ایک چیز کو بتانے کی خاطر میں رسول یہ کرتا تھا. گالیاں کھاتا تھا مار کھاتا تھا لہو لہان ہوتا تھا اور اس کے باوجود یہ چاہتا تھا. دعا یہ تھی طائف سے جب آپ آئے ہیں اور انہوں نے واقعی لہو لہان کر دیا تھک کے چور ہو کے درخت کے نیچے بیٹھ گئے کچھ کہہ رہے تھے زبان سے. ایک بدو نے یہ کہا کہ میں کئی باتیں سننا چاہتا تھا میں دیکھنا چاہتا تھا کہ رسول ایسے وقت میں گالیاں کس قسم کی دیتا ہے ان کے حق میں. ایسے وقت میں گالیاں کس قسم کی دیتا ہے ان کے حق میں بد دعائیں کیا کرتا ہے اس وقت. ہم ایسو سے اپنے خدا سے کہہ رہا تھا کہ یا اللہ ان کو معاف کرنا انہیں پتا نہیں میں کون ہوں. اس مشرق کی کہیے کیفیت ہوتی ہے تو یہ جو سنے والے اپنی پیغام پہنچا کیا یہ بھی زندہ ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ بھی زندہ ہو سکتے ہیں؟ میں نے بھی ترجمہ صحیح نہیں کیا عزیزا نے من سن لیجئے گا. کیسا تو ہے یہ علم وہ طریقہ کیا ہے جس سے یہ زندہ ہوں گے؟ دیکھا دونوں میں فرق کیا ہے؟ جب تو کہتا ہے کہ جن تک پیغام پہنچا یہ ہوں گے تو یہ تو ہے میرا یہ ایمان ہے کہ زندہ ہو سکتے ہیں ان میں سے. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کیسا تو کیا بات ہے ڈاکٹر وہ طریقہ میں کیا اختیار کروں کہ یہ زندہ ہو جائے یہ دیکھنا چاہتا ہوں. ایمان تو اس پہ ہے اگلا جو دیکھ رہا ہے نا کہ کیا ایمان نہیں ہے تو نبی سے بھی پوچھا جا رہا ہے ایمان نہیں ہے. اس کے واسطے کہ خدا مردوں کو زندہ کرے گا قیامت میں نبی کو بھی ایمان نہیں ہے.
نہیں جس سے میرا ایمان ہے، جو تو کہتا ہے جو دعوت پہنچائے گا میرا ایمان ہے کہ ان میں امکان ہے اس کا، میں تو پوچھتا ہوں وہ طریقہ کیا ہے، طریقہ تو بتا دے گا تو مجھے اطمینان ہو جائے گا کہ اس طریقے سے جو میں چل رہا ہوں تو ٹھیک ہے میرا طریقہ، مجھے اپنے طریقے کے متعلق اطمینان نہیں ہے کہ صحیح ہے یا غلط ہے. واہ واہ تو بتا دے گا تو میں اطمینان سے چل پڑوں گا تو ٹھیک ہے. دوائی دینا، انجیکشن لگانا لیمین کو بھی آتا ہے، لیکن جب اسے ڈاکٹر بتا دیتا ہے نا کہ یوں کرنا، اس کے بعد پھر جو جس یقین اور اطمینان سے انجیکشن لگاتا ہے دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. کیسا تو علم ہوتا ہے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں. کہاں سے بات سمجھ میں آ جائے گی تمہیں؟ کہا یہ جنگل میں اڑنے والے پرندے، تیتر، طوطے، بلبلیں، پتا کیفیت ان کی یہ ہے کہ تو جنگل میں چلا جائے، سوکھے ہوئے پتوں کے اوپر پاؤں تمہارا آ جائے تو اس کی آہٹ سے یہ پھڑفڑا کے اٹھ جاتے، تمہارے قریبی نہیں آتے. لیکن تم نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ صبح ہی صبح وہ ایک شخص پنجرا بند کیے آگے آگے جا رہا ہے جنگل میں، باہر کھلی فضا میں تیتر اس کے پیچھے پیچھے بھاگا ہوا چلا جا رہا ہے. اس کے ہم نوا اور ہم سفیر جنگل کے تیتر وہ آوازیں دے رہے ہیں کہ ہم یہاں ہیں، وہ سن بھی رہا ہے لیکن وہ جا رہا ہے اس کی طرف. کہا کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ وہی تیتر وہ ہے، وہی یہ ہے، یہ کیا ہوا اس تیتر میں؟ یہ قلب ماہیت میں اس کی ہو گئی، یہ اس کے ساتھ جو اتنا مانوس ہوا کیا ہے؟ کہا کہ ذرا جا کے یہ دیکھو کہ یہ جنگل کے وحشی پرندوں کو سدھایا کیسے جاتا ہے. تصور ہونا ہی نہیں، یہ ہے لفظ وہاں عزیز عالمان، سدھایا کیسے جاتا ہے، کیسے سدھایا جاتا ہے جیوانی میں؟ پرندے کا سدھانا اللہ بڑا صبر آزما مرحلہ ہوتا ہے، بڑا کتا مارنا پڑتا ہے، بڑی استقامت چاہتا ہے، بڑا سماج چاہتا ہے. یہ ایک طوطے کو میاں میٹھو چوری کھانی ہے ایسا سکھاؤ واسطے کبھی کسی دیکھو؟ یہ تو بچے کا عشق ہوتا ہے نا، اسے یہ کچھ کر جاتا ہے. بڑا ہمت طلب مسئلہ. کہا کہ ابراہیم دیکھا ہے تم نے پھر جنگل میں اڑنے والے نامانوس واشی پرندے ایک چٹکی بجانے سے کس طرح اس کی طرف اڑ کے آ جاتے ہیں؟ پنجرے والے کو تو چھوڑ دیجیے، تین جڑے ہوں گے آگے میں، بہادر شاہین جیسا پرندہ. یہ صحابی سے جو آتے ہیں آپ کے یہاں کے ساتھ شکار کھیلنے آئے ہیں، عقاب پرندوں کا شیر، اڑنے میں صدا کی انتہائی بلندیوں تک جانے والا، جنگل میں صحرا میں شکار کے پیچھے کھلا چھوڑ دیتے ہیں اس کو، بالکل کھلا، تیر کی طرح جھپٹ کے چلتا، بعض اوقات سینکڑوں میل اسے نکل جانا پڑتا ہے شکار کے پیچھے. کتنی توانائیوں کا، کتنے عظیم شاہکار رکھنے والا شہباز، فضا کی آبادیوں کے اندر اتنی تیزی سے اڑنے کے بعد پھر وہیں اس کے ہاتھ کے اوپر آ کے بیٹھ جاتا ہے. کہا ابراہیم یہ کیسے ہوا ہے؟ سدھانا پڑتا ہے. اگر سدھانے والا درمیان میں کسی طرح دل برداشت ہو جائے، فضا تو استقامت کو چھوڑ دے، پھر یہ رام نہیں ہوتا. کہا ابراہیم مرحلہ بڑا جان بدا جو سبق طلب ہے، لیکن ایک نبی کو تو یہی کرنا پڑتا ہے، نہ تلوار لے کے اس کو سر کاٹ دینا ہوتا ہے، کیما کر دینا ہوتا ہے، نہ چٹکی بجا کے اس کو موزہ دکھانا ہوتا ہے،
استقامت سے، صبر سے ان کی عقل و فکر کو مخاطب کر کے اپیل کرتے چلے جاؤ. وہ ویسی پرندے ہیں، ان کا رد عمل اور ہوگا، کون دل برداشت نہ ہو جائے، ہمت نہ چھوڑ جائے. اور اس کے بعد دیکھو کہ وحشی، یہی وحشی پرندے کس طرح سے تمہاری ایک آواز کے اوپر دوڑتے ہوئے تمہاری طرف چلے آتے ہیں. عزیزان من، وہی مکہ کے جس کی یہ کیفیت تھی کہ 13 سال تک پرندہ تو صرف کھٹکھٹاہٹ سے اڑ جاتا ہے، انسان تو اس کھٹکھٹاہٹ کے بعد پتھر مارتا ہے، تیر چلاتا ہے. اسی مکے کے میدان کے اندر بیت الوداع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس زمانے کو سامنے رکھ کے دیکھیے، تاریخ کے اندازے کے مطابق 1,00,000 پرندہ اس سما کے گر جمع ہوا ہوا تھا. پروانہ وار 13 اور کم از کم 9-22 سال کی اس تاریخ سے جو ابراہیم کو سکھایا گیا، ایک شخص ان میں سے نہ تلوار کے زور سے مسلمان کیا گیا، نہ تو موجزہ دکھا کے اس کو اسلام کی طرف لایا گیا. وہی طریقے ابراہیمی جس سے کہ مردے زندہ ہوا کرتے ہیں. سن لیا سننا میں جب قریب الدین رسماؤں، یہ جو بیدار ہیں تمہارے سامنے جاگتے ہیں، ان میں سے تو جو دل کے کانوں سے تمہاری بات کو سنے گا وہ لبیک کہے گا، اور یہ جو ون مرتا یا بس ہوں گا تو میں نہیں جاؤں، اور یہ جو اس وقت دو حصوں میں نظر آتے ہیں کوئی رد عمل ہی ان کا نہیں ہے، ان کے متعلق بھی مایوس دل برداشت کا مت ہو جاؤ. اس کو ان کو طریقے ابراہیمی کے مطابق سدھانا شروع کر، پہنچاؤ اپنی آواز، کہتے چلے جاؤ، کہتے چلے جاؤ، اس حد تک کہتے چلے جاؤ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری زندگی میں، سورہ الرعد میں بھی ہے، یہ 2-3 مقام پہ ہے، یہ مقدس آرزو دل میں بیدار ہوئی اور ہونی چاہیے تھی کہ یا اللہ میری ساری زندگی اسی دعوت میں اور اس کے نتیجے میں کسی قسم کی مصائب اور مشکلات اور اذیتوں میں گزر جائے گی، ان سے تو نہ میں ڈرا ہوں نہ مجھے ان کا شکوا ہے. جی چاہتا یہ ہے کہ جس نظام کی دعوت دی تھی، جس طرف کو اپنے ہاتھوں سے لگایا تھا، میرے سامنے وہ برگوبار لے آئے. جی چاہتا یہ ہے کہ وہ میری آنکھوں کے سامنے کامیابی اس میں ہو اور وہ نظام متشکل ہو جائے. کہا کہ یا اللہ کیا یہ ہوگا کہ میں دیکھ لوں اپنی آنکھوں سے اس کو کتنی مصنوع آزمو کرے. ایک شخص 23 سال سے زندگی اپنی وقت کیے ہوئے ہیں، اذیتیں، مصیبتیں، تکلیفیں، سعودات، مشکلات اس کے حصے میں آ رہی ہیں. جو کچھ کر رہا ہے اس کے متعلق پہلے دن سے کہہ رہا ہے، لاسم کو مزہ ہی ملا، اس سے میں کوئی معاوضہ نہیں تم سے مانگتا، بنا معاوضہ یہ کچھ کر رہا ہے. اتنی سی آرزو تو صوبے دار ہونی ہی چاہیے. اور عمر کے آخری حصے میں کہ یا اللہ میں اسی طرح سے آگے چلا جاؤں گا، یہ اپنے سامنے دیکھ لوں گا. جی چاہتا تھا، جی چاہتا ہے کہ کم از کم کتنی رعایت تو اس کی طرف سے ہو جاتی، اور اس کے لیے مشکل بھی کیا تھا کہ وہ کہہ دیتا کہ ہاں کوئی بات نہیں، تیری زندگی میں ہم ایسا کر دیں گے. یہ بھی نہیں، لا مبدل لکلمات اللہ، کہا کہ رسول ہم جانتے ہیں تیری اس آرزو کو بھی، ان جذبات کو جس کے ماتا تم نے، لیکن نما علیہ البلاغ، تیرے ذمے تو اس بات کو پہنچایا جانا ہے، وہ علینا الحفاظ، اور یہ بات ہمارا قانون ہے جو حساب کر کے دیکھا کہ اس دست سے پھل کب آئے گا، تمہاری اس آرزو کی خاطر کب الگ وقت پھل نہیں آ سکتا. اللہ
قرآن دین ہے، اس کا رسول ہے، خدا ہے، یہ کیفیت. یہاں انبیاء کرام تو ایک طرف رہا، ہر بڑے پیر ہر ککڑ پیر نئی لگن رہی ہوئی ہے، چوٹو دن بھر ان کے پاس جا کے مرادیں لاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کل آئیے گا، کل کا ہے تو آئے گا، کل کہنے کے لیے آئے گا. چلو صاحب رات کو جاتے ہیں اور پھر وہاں سے اللہ میاں کے ہاتھ سے ان درخواستوں کے اوپر حکم لگوا کے لے آتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق، سر ان کی مرضی کے مطابق چاہتے ہیں نا، یہ خدا بڑے مار لے آئے گا اللہ گا. وہ خدا اپنے رسول سے کہہ رہا ہے، رسول کی آخری رسول زندگی کے آخری دنوں میں ایک آرزو دل میں بلا کہ یا اللہ کے اس سال کی محنتوں کا فرمایا اپنی آنکھوں سے دیکھ تو انہیں پوچھا ہی نہ کہ کیا آپ دیکھ سکوں گا، یعنی انداز بھی ہم دیکھیے، درخواست کا انداز بھی یہ ہے کہ کیا دیکھ سکوں گا میں، جواب یہ ملتا ہے کہ تیرے دن میں تو پہنچائے کرے گا، انما علینا الحساب، حساب ہے یہاں، یہاں تو ہر بات قاعدے اور حساب سے ہو، یہ حساب ہمارے قانون کے مطابق ہوتا ہے. کوئی درخت کتنی محنت چاہے گا اور کب پھل لائے گا، یہ کھیتی کب پکے گی، ہمارا حساب ہے اس کے مطابق ہوگا. بات رکھیے، میں تو یہ کہتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ تو لیا تھا، وہ تو جانا تھا، ذرا ہی پہلے پوچھا تھا نا. میں تو یہ کہوں گا کہ اگر وہ جب یہ ہونا تھا اور اللہ کو تو معلوم تھا کہ ہاں آپ کے سامنے ہو جائے گا، تو پہلے بھی جی رکھنے کیا دیتے. لیکن صاحب جو بات اس میں ہے علین الحساب میں، پھر وہ بات نہ رہتی. ہو سکتا تھا کہ کوئی تھوڑی رہی کر گیا ہے، ہو سکتا تھا کہ بعد میں ہم کہہ دیتے کہ صاحب وہ تو رسول تھا نا، اس کی خاطر تو خدا نے کہہ دیا پہلے کہ ہاں صاحب ہم ضرور تمہیں دکھائیں گے، ہماری خاطر تو نہیں، جو رسول سے کہا وہی ہم سے کہا جا رہا ہے. علیہ الحساب ہر عمل کا نتیجہ ہے، ریکننگ کے مطابق کیا دس جیسا یہ ہے ترجمہ کس کے مطابق ہوتا ہے. جب بھی کوئی نتیجہ قانون کے مطابق نکلے گا، ہر چیز حساب شروع اس کے مطابق ہوگی. ایسا ایگزیکٹ حساب لگا ہوا صاحب کہ زمین پہ بیٹھے ہوئے چاند کے اوپر کنٹرول ہو رہا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ کس قوت سے ہو رہا ہے؟ یہ سارا کچھ حساب کی قوت ہے. معلومات اجاد اللہ سما علیہ یرجعون، جو میں نے کہا تھا کہ وہ ترجمہ وہ کتاب جو کان رکھتے ہیں وہ تو تیری آواز کو بدبخت کہیں گے، مردے ان کو ہم اٹھائیں گے قیامت کو، وہ ہماری طرف آ جائیں گے. بات نہیں، یہ وہ مردے ہیں کہ جو بے ہوش ہیں اس وقت تمہاری دعوت کے سامنے، ان سے مایوس نہ ہو جاؤ، طریق ابراہیمی اختیار کرو، کہے جاؤ اپنی بات، پہنچائے جاؤ ان باشی پرندوں کو، سدھائے چلے جاؤ، سدھائے چلے جاؤ. سما علیہ ہے یور جاؤ، یہ دوستوں اٹھا بٹھائیں گے ہم، بلکہ بحثہ کے معنی یہ عجیب لفظ ہے جو استعمال ہوا ہے یہاں، اٹھانا ہی عام ترجمہ ہم اس کا کر دیتے ہیں. مشکل یہی ہے کہ ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا، قرآن کے الفاظ کا ترجمہ دنیا کی کسی زبان میں نہیں ہو سکتا، عزیزان من خود عربی زبان میں نہیں ہو سکتا، اس کے مرادف نہیں مل سکتے، اور زبانوں میں کیا ہوگا. بعض بعض کا معنی ہوتا ہے کسی کی آزادی کے راستے میں جو رکاوٹیں کھڑی ہوں انہیں دور کر دینا. جاگنے والے کے راستے میں نیند ایک رکاوٹ ہوتی، جسے اسے جگانا کہتے ہیں، اس رکاوٹ کو دور کرنا ہوتا. یہی جو بحث آپ نے دیکھا وہ بحث پارٹی ہے، آزادی کے معنی میں جو لفظ آتا ہے یہ اسی لیے آتا ہے
کہ وہ جو آزادی کے راستے میں رکاوٹیں ہیں انہیں دور کرنے والی پارٹی. عربی زبان میں یہ لفظ اس معنی میں استعمال ہوتا, میں نے عرض کیا نا کہ ہر استعمال ہو رہا ہے. کہا یہ کہ یہ جو بحث ہیں نا ان کے راستے میں کچھ رکاوٹیں ہیں, وہ رکاوٹیں ہم دور کر دیں گے. تم کہتے ہو جو رکاوٹیں دور ہوتی چلی جائیں گی, نتیجہ کیا ہوگا؟ الہ یرجعون. ہمارے ہاں تو جہاں بھی یہ راجعون کا لفظ آیا ہو ہم نے قیامت پہ اٹھایا کہ وہاں جائیں گے. کیا کہا؟ پھر یہ ہماری طرف آ جائیں گے. یہ واشی پرندے جو اس وقت کھٹکھٹاہٹ سے دور بھاگتے ہیں, پھر اس کے بعد ایک آواز دینے سے تیری طرف چلے آئیں گے. لیکن چونکہ یہ نبی اپنی طرف نہیں بلاتا, یہ دعوت ایڈنا ہوتی ہے, خدا کی طرف بلاتا ہے, اس لیے سننا الہ یرجعون کا. تو کہہ چلے گا پھر یہ آواز دینے سے خدا کی طرف چلے آئیں گے, لوٹ آئیں گے, کہیں نہیں جائیں گے. وقالوا لولا نزل علیہ آیۃ من ربہ. پھر وہی بات میں نے عرض کیا ہے نا, تو یہ ان کا مطالبہ تھا معجزے کا جس کی بنا پہ یہ کہا تھا کہ معجزوں کے زور کے اوپر مسلمان کرنا ہوتا تو ان کو ہم پیدائشی مسلمان کیوں نہ ہوتا. کہا یہ کہتے ہیں کہ کیوں نہیں اس قسم کی یقین نازل ہوتی. قل ان اللہ قادر علی ان ینزل آیۃ. بات یہ نہیں ہے کہ وہ ایسا کر نہیں سکتا. اگلے لفظ عجیب و غریب, یہ بات نہیں کہ وہ جیسا یہ کہتے ہیں ایسا کر نہیں سکتا. وہ قادر ہے, اس کے اوپر کر سکتا ہے. ولکن اکثرهم لا یعلمون. بات یہ ہے کہ یہ جہالت کی فرمائش ہے یہ جو کرتے ہیں, اس میں بصیرت پہ مبنی نہیں ہے بات, اس لیے وہ ایسا نہیں کرے گا. کر سکتا ہے. یہ ہمارے یہاں متکلمین میں بھی بات چلی آ رہی ہے. آج کل بھی کبھی کبھی نوجوان آ جاتے ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں. وہ بات چلی آیا کرتی ہے خدا کا اختیار اس کا قادر مطلق ہونا. خدا قادر مطلق ہے, سب کچھ کر سکتا ہے. میرا اعتراض کیا جاتا ہے تو کیا خدا جھوٹ بول سکتا ہے؟ آپ دیکھیں گے میں کہ فیلسی آف لاجک جسے آپ کہتے ہیں اس میں کچھ بات نہیں. یعنی مقابلے میں جو شخص ہے اس کو محض مقابلے میں ہرا دینا جسے کہتے ہیں, لاجواب کر دینا بات میں, صرف کیا بڑا جھوٹ بول سکتا ہے؟ یہ اسی قسم کی چیز وکیلانہ حربا جسے کہتے ہیں جو عدالت میں یہ چیز ہوتی ہے. دعویٰ یہ تھا کہ ایک شخص اپنی بیوی نے کہا تھا کہ مجھے مارتا پیٹتا ہے. اس نے کہا تھا کہ نہیں. تو وکیل نے اسے پوچھا تھا کہ صاحب مجھے یہ بات بتائیے کہ آپ نے اپنی بیوی کو مارنا چھوڑ دیا ہے یا نہیں؟ کہے چھوڑ دیا ہے تو اس کے معنی مارتا تھا, کہے نہیں چھوڑا تو اس کے معنی ابھی مارتا. ہم بتا نا تو تمہیں کہنا جیتے جانے والے سو تھا دار بھیا, میں تمہیں اہم بری کرا کے لے آؤں گا. تو اہم بری ہوں گا من تک خدا ایسا کر سکتا ہے؟ کہا قادر ہوں. دو لفظوں میں بات ساری کر جاتا ہے سب قرآن. خدا یہ کچھ کر سکتا ہے, خدا یہ کرتا نہیں. کیا وہ خلاف فطر چیزیں دکھا سکتا ہے یا نہیں دکھا سکتا ہے؟ دکھاتا نہیں. کیا وہ یہ کر سکتا ہے کہ آم کا پیڑ ہم دھوئیں اور اس کے اندر ببول آئیں؟ کر سکتا ہے, وہ کرتا نہیں. کیوں نہیں کرتا؟ لن بجے میں نے سننا چل رہا ہے سب دن. خدا بڑا اصول درست ہے, اس نے ایک دفعہ کہہ دیا کہ ہم یہ ایسا نہیں کریں گے, کبھی نہیں وہ ایسا کرے گا. تمہارے یہاں جو شخص ایک دفعہ یہ کہہ دے کہ میں اصول کا پکا ہوں, اصول ہوں اچھے, تو اس پہ پابند ہو, اس کے بھی سامنے کے شکایت کرتے ہو, اور یہ چیز خدا کے خلاف لے جاتی ہو تم کہ جو وہ کر سکتا ہے کرتا نہیں. ایک آدمی سچا ہے,
ساری عمر سچ بولتا ہے، اصول کا پکا ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں سر وہ سچ بولے گا، آپ جب بھی اسے کہیں گے. کہا یہ جا سکتا ہے کہ کیا وہ جھوٹ بول سکتا ہے یا نہیں؟ بول سکتا ہے. آپ کہیں گے ٹھیک ہے جھوٹ بول سکتا ہے، وہ جھوٹ بولے گا نہیں، کیونکہ اصول کا پکا ہے. ولم تجد لسنة الله تبديلا لا مبدل لكلمات الله. ہم نے خود یہ قوانین بنائے، ہم ہر وقت ان کو بدل سکتے تھے، جو بنا سکتے ہیں بدل سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد ہم نے خود یہ چیز کہہ دی کہ ہم بدلیں گے نہیں. ہم وعدے کے سچے ہیں، بات کے پکے ہیں، اصول پر اصل واقع ہوئے. ہم بدلیں گے نہیں، جب کہہ دیا ہم نہیں بدلیں گے تو ہم نہیں بدلیں گے. اس سے اس کے قادر مطلق ہونے کے اوپر کوئی حرف نہیں آ جاتا، بلکہ یہ تو بہت بڑی قدرت ہے کہ اتنی بڑی قدرت رکھتے ہوئے کہ بدل سکتا ہے پھر نہیں بدل سکتا ہے. یہ بڑی چیز ہوتی. کیا تھا حسین شیر یاد آ گیا، سنی ڈاکٹر، بے قراری ہے کس قرار کے ساتھ، بے قراری ہے کس قرار کے ساتھ، جبر ہے دل پہ اختیار کے ساتھ. اسے اپنی اختیار سلی کے ساتھ اتنا بڑا جبر ہے اپنے اوپر، اپنے اوپر خود عائد کردہ. یہ مجبوری نہیں ہوتی، جو خود عائد کردہ ہوتا ہے یہ اصول پرستی ہوتی ہے. قل ان اللہ قادر علی ان ينزل آیۃ ولکن اکثرهم لا یعلمون. یہ چیز تم کہتے ہو کہ صاحب یہ خدا یہ کچھ کر کے زبردستی مجبوراً مومن پیدا کرے، مجبوراً ایک روش کے اوپر چلنے والا پیدا کرے، یہی کہتے ہو نا تم. کہتا کہا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اس نے یہ کچھ بھی کیا ہوا ہے؟ زمانی بات بچن سے مرد بنا تائر یتیر بے جنا ہے تم سالو تم. یہ جو تم کہتے ہو کہ سارے مومن کیوں میں پیدا ہو گئے، کہتے ہو کہ خدا ایسا کر نہیں سکتا تھا، کر نہیں سکتا، ایسا ذرا دیکھو تو صحیح. یہ سارے جتنے زی حیات ہیں، دادا اور پیر دونوں اس میں لے آیا. دادا وہ ہیں جو زمین کے اوپر چلنے والے ہوتے ہیں. یہ جتنے بھی یہ زی حیات ہیں، جتنے بھی اڑنے والے پرندے ہیں، دیکھتے ہو ان کو کیا ہوا ہے نا مجبور پیدا ہم نے ان سب کو، ہے نا سب مومن. کوئی ان میں سے جس روش کے اوپر چلنے کے لیے انہیں پیدا کیا گیا ہے اس کے خلاف کبھی ذرا بھی ادھر ادھر کچھ کرتا ہے؟ مجبور پیدا کر سکتے ہیں نا، ہے نا. یہ تھی ابھی رانے مان، وقت تو بڑا تھوڑا سا ہے لیکن بات آ گئی آسان نے چھوڑ نہیں سکتا. پہلے تو یہی چیز ہے کہ یہ دادا اور یہ طائر جتنے بھی ہیں یہ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے کس روش پہ چلنا ہے. آپ کو معلوم ہے قرآن نے اس کے لیے الفاظ کے استعمال کریں، 24:41 اور 24:41 نکال لیجیے سب، میں اس میں پانی پی لوں. ختم ہو گیا. سنیے کیا کہتا تھا، الحمدر ان اللہ جو سب لہو من سے سماوا کے بل ہر و تیر و تاف. تم نے اس پہ کبھی غور نہیں کیا؟ کرا ہوتا ہے جہاں محسوس طور کے اوپر کسی چیز پہ غور کیا جائے، غور نہیں تم نے کیا کہ اس کائنات کی تسبیح اور بلندیوں میں جو کچھ بھی ہے. اب یہاں ترجمہ آپ کے یہاں ہو گیا خدا کی تسبیح کر. اردو میں تسبیح کرتا ہے، پنجابی تسبیح پھیرتا ہے، جہاں دیکھیں گے آپ تسبیح کرتا ہے. تسبیح کو تسبیح لیا، پھر اس کے بعد تسبیح کرتا ہے. کائنات میں ہر شہر تسبیح کرتا ہے. میں یہ عرض کر چکا ہوں اس لفظ سے بنیادی معنی جو ہوتا ہے سبحا کے معنی، اس کے معنی ہوتا ہے
گھوڑا اپنی اس چال سے جتنی وہ پوری توانائیوں سے اپنا سانس کھول کے چلتا ہے. کیا کہتے ہیں اس چال کو جی؟ پوری مزہ چلتا ہوں کچھ اور مزہ اس کے لیے. ایک تو وہ دلتی سی ہوتی ہے سرپٹ دوڑ میں جسے کہتے ہیں, اس کے لیے ٹیکنیکل کر پنجابی گھوڑے ایسا دوڑتے ہی نہیں آگے آئی نہیں سارے کے لیے. وہ جو چار گھوڑے کی ہوتی ہے جس کے اندر وہ پورے پین کھول کے بھاگتا ہے, وہ جو تیراکی ہی ہوتی ہے جس میں پورا ہاتھ اون کر کے کرنا ہوتا ہے, عربی زبان میں اسے سب کہتے ہیں, جو کام کسی کے ذمے ہو اس میں پوری توانائی صرف کر کے تاب حد امکان پوری استطاعت کے ساتھ کھول کے ہر گھر میں عمل رہنا. دیکھتے نہیں ہو تو کرا ہے, یہاں فکری چیز یوں ہی نہیں ہے, محسوسات کے طور پہ ہے, کبھی چیزیں ہیں نا. سائنٹسٹ کی لیبوریٹری میں دیکھا جائے, دیکھتے نہیں ہو کہ ہر شہر کس طرح اپنے فرائض مقدزہ کی سر براہی میں اس طرح سے تیزی سے سرگر میں عمل ہے. جب پیر و ساتھ پاتے اور یہ پرندے بظاہر ہوتے ہیں یوں ہی نظر آتے ہیں کہ تک پستر توڑتے چلے جا رہے ہیں. سنیے آگے, ان میں سے ہر شے, یہ کیوں ایسے ہیں, ان میں سے ہر شے کلن قد علم صلاته وتسبيحه, ان میں سے ہر شے اپنی اپنی صلاۃ اور تسبیح کو جانتی ہے. لکھا صلاۃ کا لفظ, تسبیح کا لفظ. جب ان سے پوچھئے کہ جنہوں نے صلاح کو محدود کر دیا, مقید کر دیا صرف کتنے سے اس پہ جو مسجد میں ادا کی جاتی ہے, عزیزان ایمان وہ بھی صلاح ہے, صلاح کا ایک گوشہ ہے. صلاح کو ساری زندگی میں پھیلی ہوئی ہوتی ہے, صلاح کے معنی ہے قوانین میں خداوندی کے پیچھے پیچھے چلتے چلے جانا. لیکن جب صلاح کو صرف نماز اور تسبیح میں گھیرنا کہا اور ان سے پوچھا جائے کہ صاحب یہ تو پھر ان کی نماز ان کی تسبیح تو ہم دیکھتے نہیں ہیں, تو کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے یہ چیزیں تم دیکھ نہیں سکتے, بس وہ کرتے ہیں اندر ہی اندر. چل بھائی ہر شے ان میں سے جانتی ہے کہ وہ کیا منزل ہے جس کی طرف اس نے جانا ہے, وہ کیا کون سی روش ہے جس کے اوپر اس نے چلنا ہے, اور پھر پوری توانائی سے اس کے پیچھے چلے جاتی ہے. واللہ علیم بما یفعلون, اور ہم جانتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں. میں کہہ یہ رہا تھا وہ مامن دعوت ان سے مرد والا طائر یتیر بجنا ہے, یہاں اور بات کہیں. کہا تو یہ ہے کہ مجبور تو یہ ہیں, یہاں ایک لفظ آیا ہے اللہ سائنٹسٹ حضرات کے لیے غور کرے, اور میں کہتا ہوں ایک لفظ ہی اگر لے لیں تو بتا دیتا ہے کہ یہ واقعی خدا کی کتاب ہے. ایک بار یہ سائنٹسٹ کے سامنے بھی یہ چیز لائی جائے گی تو اس کا سر چھپ جائے گا اس کے لیے. تو کہتے ہیں یہ ساری چیزیں ہی حیات جتنے تمہیں نظر آتی ہیں, الا امم امثالکم, تمہارے جیسی اسپیشیز ہیں. میں نے اسپیشیز کا ترجمہ اس لیے کیا کہ ڈارون نے جب ریسرچ کی ہے ایولیوشن کے اوپر, تو اس نے یہ جتنی چیزیں پہلے دن سے جو ایک یونیٹری سیل جو ہے یونیلیٹرل سیل, تو ایک لائف سیل ایک جرسوم زندگی کا وہاں سے لے کے زندگی طے کرے بشریت تک جو ہے یہ اس میں جن مراحل میں سے یہ گزری ہے, ان میں سے جب وہ ان کی تحقیق کرتا ہوا چلتا جا رہا ہے تو مختلف انواع گنا رہا ہے, نو گنا رہا ہے, ایک اس کا نام سپیشیز ہے. یہ اس نے بتایا یہ ہے, یہ آپ کے اس دور کے سائنس کا مارکت العرا کارنامہ ہے جسے ایولیوشن کی تھیوری کہتے ہیں, اور اس میں بتایا یہ گیا ہے کہ یہ سارے زی حیات جتنے بھی ہیں یہ ویسے پیٹروں کے اعتبار سے تو مختلف نظر آتے ہیں, اپنے اوریجن کے اعتبار سے یہ سب ایک ہی ہیں, ایک جیسے انسان سے لے کے وہ پہلے سے پہلے کیڑے تک, ساری انواع جو ہیں ایک جیسی ہیں, نو انسانی جیسی ہیں اوریجن کے اعتبار سے. اس نے نام ہی اس لیے اپنی کتاب کا لکھا دی اوریجن آف سپیشیز,
کہ ان کا اوریجن کیا ہے، سرکشمہ کیا ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جتنے بھی تمہیں ذی حیات نظر آتی ہیں وہ زمین پہ چلنے والے ہوں، فضا میں اڑنے والے ہوں، انہوں نے ہم سالت ہوں، یہ انسان اب جیسی اسپیشیز ہے. لفظ یہاں امم عزیز ایمان، ام کے معنی ماں ہوتا ہے عربی زبان میں، سرکشمہ کو کہتے ہیں، اوریجن کے لیے یہ لفظ آتا ہے، اوریجن اسپیشیز ترجمہ ہے اس کو. اللہ قرآن ہے عزیز ایمان، ہم آپ کیا سمجھیں گے؟ ڈارون کے سامنے کوئی لے آتا جھوم اٹھتا اس چیز کے کہ کیا لفظ استعمال کر دیا ہے. ہم سالتوں کے تمہاری یہ ہو گئے کہ تمہاری جاتی ہو نا، یہ ٹھیک ہے کہ ان کا لفظ آخر میں چال کے گروہ یا نو کے لیے آتا ہے، اپنے روپ کے اعتبار سے یہ جو ام ہے کیونکہ ماں کے معنی میں ہوتا ہے، قرآن کے نندی استعمال ہے، عربی زبان میں بھی کسی شے کا جو سرچشمہ ہوتا ہے ریزن ہوتی ہے اسے وہ ام کہتے ہیں. ام کتاب قرآن نے کہا، قرآن تمہارے پاس جہاں ہے جن وہاں کہتے ہیں یہ جتنے بھی حیات ہیں ام کے اعتبار سے سارے امثال تم تمہارے جیسے ہیں، ہیں تو یہ تمہارے جیسے، فرق دیکھو کتنا پڑ گیا، وہ اس قدر مجبور ہیں تو کوئی دوسری روش اختیار نہیں کر سکتے. تم اتنے صاحب جو اختیار ہو کہ تمہیں ہم نے خود چوائس دے دیا ہے، ماں پھر رکھنا کن کتابیں ان سے ان کے لیے جتنی بھی یہ کتاب فطرت بچھا رکھی ہے ہم نے، تو وہ کوئی کمی اس میں نہیں، کوئی شے ایسی نہیں ہے جس کی زندگی کے لیے وہاں قوانین موجود نہ ہوں. اور اسی طرح سے یہ الکتاب جو تمہیں ہم نے دی ہے اس میں بھی تمہاری زندگی کے لیے اسی طرح سے قوانین موجود ہیں. پھر تم دیکھتے ہو سننا ہلا ربی ہوں جو شروع، سننے کے معنی یہی نہیں ہوتا آخر میں جا کے یہ ہوگا، اور کے معنی نہیں ہو. تم دیکھتے ہو کہ یہ ساری جتنی بھی عموم ہیں، یہ جتنی اسپیشیز ہیں جن کے لیے کتاب فطرت میں قوانین ہم نے دیے ہیں، وہ کیسے اس مرکز کے گرد جمع ہو جاتے ہیں؟ وہ مجبورن ہوتے ہیں، تم اپنے اختیار و ارادے سے ایسا کرو. یہ ہے فرق عزیز ایمان دونوں. اب آپ نے بات سمجھی جو شروع کی تھی کہ کہتے یہ ہیں کہ ملزہ دکھا دو کیوں نہیں مسلمان بنا لیا جاتا، کس طرح سے قرآن کریم اس کو رد کرنا چلا آ رہا ہے. یوں مجبورن تمہیں مسلمان بنانا ہوتا تو پیدا ہی ایسا کر دیتے. یہ دیکھتے ساری جتنی بھی باقی انہوں نے انسالت تم ہیں، یہ جی حیات کائنات میں سارے بکھرے ہوئے پھیلے ہوئے، دیکھتے ہو کہ کس طرح سے ہمارے قانون کے اوپر چلنے کے لیے مجبور پیدا کیے گئے ہیں، مجبور چلے جا رہے ہیں. کر سکتے تھے ہم ایسا، تمہارے لیے بھی ہم کریں گے نہیں ایسا کہ ہم نے کہہ دیا تھا پہلے دن سے، اور ہم کبھی وعدہ خلافی نہیں کیا کرتے. رب ہونا جت دو یوں نہیں عزیزان میں، جڑا کبھی وعدہ خلافی اصل کل قول کہتا ہے، بات کا بڑا سچا ہے، روش کا بڑا پکا ہو. قانون قانون ہی وہ ہوتا ہے جو کسی کی خاطر بھی نہ بدلے عزیزان، اس میں نہ رور آئے تو کسی کی نہ کسی کی دشمنی اس میں مقصود ہوتا ہے. اور یہ وہی کر سکتا ہے جو جذبات سے بلند اور عاری ہو، اور یہ صرف کائنات میں خدا ہو سکتا ہے، کوئی اور نہیں ہو سکتا. انسان کتنا ہی بڑا قانون ساز کیوں نہ ہو، اس کے دل کے نرم گوشے کسی نہ کسی طرح سے ضرور جھک جاتے ہیں کسی نہ کسی طرف سے. وہ کہ جو آبجیکٹولی اس چیز کو کر سکتا ہے جذبات سے بلند ہو کر، وہی کی ضرورت ہی اس لیے جیوان من پڑتی ہے کہ وہ جذبات انسانی سے بلند سرچشمہ علم ہے، وہاں سے وہ چیز آتی ہے. کر سکتا ہے، کرتا نہیں ہے، کرے گا نہیں. طریق تمہارے لیے یہ اختیار کیا ہے، راستے تمہارے سامنے کھول کے رکھ دیے، باہر روشنی دے دی، تمہاری آنکھوں میں بینائی دے دی، ہر موڑ کے اوپر سائن پوسٹ پسند کر کے رکھ دیا، اور تم سے کہہ دیا امن شاہ فل گرمن امن شاہ فل یقین، جس کا جی چاہے ادھر جائے، جس کا جی چاہے ادھر جائے، جی چاہے جون سا راستہ اختیار کرو، لیکن جو راستہ اختیار کرو گے وہ راستہ اسی منزل کی طرف پہنچائے گا جس کی طرف جانے کے لیے اسے بنایا گیا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ سڑک تم لے لو قصور کی طرف جانے کی اور پہنچ جو گزرا والے، یہ تو تمہارے اختیار میں ہے.
تو تم مزنگ تنگی سے فیصلہ کر لو کہ کون سی سڑک اختیار کر لی، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اپنے فیصلے سے سڑک اختیار کرو، کدھر جانے کی منزل تمہیں مل جائے دوسری، یہاں تم مجبور ہو جہاں تم صاحب اختیار کیا ہے. یہ ہے قرآن کا پیغام، اور یوں آپ نے دیکھ لیا کہ یہ کس طرح ایک چیلنج ٹو ریلیجن ہوتا ہے. یہ ایک گوشہ ہے میں نے جو بتایا ہے، آتے جائیں گے سامنے اس قسم کے گوشے جہاں یہ مذہب کی ایک متمیز خصوصیت جو ہے اس کے خلاف چیلنج بن کے آئے گا. اسلام دین ہے عزیزان ایمان، مذہب نہیں ہے، ریلیجن اس کا ترجمہ بالکل غلط ہے. ہم سورہ الانعام کی 38 آیت تک آ گئے، 39 سے آگے شروع کریں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے نمائندہ بزم طلوع اسلام لاہور کی طرف